ونستعين ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده عبده ورسوله اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدعاء مخ العبادة وفي رواية آخر قال الدعاء هو العبادة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من تحب أن يصلى عليه وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى عباد الله المقربين وعلى آله الطيبين الطاهرين واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين اس حمد و صلاة کے بعد میری عزیزہ بہنوں بیٹیوں بچیوں اور محترم سامعین جہاں جہاں میری آواز پہنچ رہی ہے اور جو جو میری اس آواز کو سن رہے ہیں سب کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج یہ دو ہزار چوبیس کی ہماری میٹنگ ہے اور یہ ایسے نازک وقت میں ہے کہ اب سے چند دن بعد یا چند دن پہلے پاکستان میں خاص طور پر اور دنیا میں عام طور پر جہاں جہاں دینی نظام تعلیم ہے وہاں امتحانات کا سلسلہ چل رہا ہے تقریباً پوری دنیا میں جہاں جہاں بھی دینی نظم چل رہا ہے یا دینی نظام تعلیم چل رہا ہے وہاں پہ امتحانات کے لیے سب مصروف و مشغول ہیں اور ایسے وقت میں آپ کو یہاں جمع کرنا یقیناً آپ کے لیے مشقت کا باعث ہوگا تکلیف کا باعث ہوگا اور تنگی کا باعث ہوگا کیونکہ ایک طرف امتحان اور امتحان کا ایک ایک لمحہ اور جتنا وقت امتحان کے قریب ہوتا جاتا ہے اتنا نازک ہوتا جاتا ہے اس لیے آپ کا یہاں وقت نکال کے آنا یہ بڑا اہم ہے اور یہ اس لحاظ سے اہم بھی ہے اور ضروری بھی کہ ہمارا ادارہ جس کے نگرانی میں ہم سب جمع ہیں سننا سرکل کے نام سے اس مناسبت سے ہم یہاں جمع ہیں انہوں نے آج کے پروگرام کا عنوان خاص طور پر جو تجویز کیا ہے وہ ہے دعا مومن کا اسلحہ ہے یہ دعا مومن کا یہ ساز و سامان ہے یہ دعا مومن کے ہاتھ میں ایک بہترین طریقہ ہے جس کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی سے ہم اپنی مرادیں تمنائیں پوری کر سکتے ہیں دعا اللہ تبارک و تعالی نے یہ مومنوں کو اپنے سے مانگنے کے لیے دی ہے ایک عبادت ہے اور ایک دعا ہے دعا کو بھی عبادت کہا گیا حدیث مبارکہ میں ہے اب دعا اُول عبادہ دعا ہی اصل عبادت ہے اور ایک حدیث مبارکہ میں فرمایا گیا دعا مخل عبادہ دعا عبادت کا مغز ہے اور یہ دعا اصل میں بندے کی بندگی کا اظہار ہے عبادت جو ہم عام طور پر کرتے ہیں نماز پڑھتے ہیں ذکر کرتے ہیں تصویحات کرتے ہیں اور اسی طرح روزے رکھتے ہیں دوسری عبادات کرتے ہیں یہ ساری کے ساری یہ ہمارے بندہ ہونے کی نشانی ہے ہم اللہ کی بندگی کرتے ہیں بندہ تو بندہ ہوتا ہے اور اما تم عورت کو کہا جاتا ہے یعنی عبد اللہ یعنی عورت کے یا بندے کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرم بردار اور عبادت گزار بندہ ہونے کی نشانی ہے یہ ہم نے عام عبادت کے ذریعے سے یہ کرنا بتانا ہوتا ہے جب عام عبادت کے ذریعے سے ہم اپنا کردار اور عمل بتاتے ہیں تو گویا یہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہم انسان ہیں پہلے تو یہ بات سمجھ لیجئے کہ جو بھی میں آپ یا کوئی بھی عبادت کرتا ہے یہ عبادت ہم اپنے بندہ یا بندی ہونے کا ثبوت کے لیے کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا قرآن کریم میں وَإِن مِّن شعی إِلَّا يُسَبِّحُ بحمد ولا کل تفقہ تسب <تَسْبِحَهُم> کوئی کائنات میں ایسی چیز نہیں جو اللہ کی تسبیح نہ کرتی ہو لاتف لا تصبیح لیکن تم ان کی تسبیح سمجھ نہیں سکتے جب کوئی سمجھ نہیں سکتا تو بات ہی ختم ہو گئی اب ہر چیز تسبیح کر رہی ہے انسان بھی تسبیح کرنی چاہیے انسان کو ہر چیز پر جو تسبیح کرنا ہوتا ہے اضراری مجبوری ہے وہ مجبور ہو کر تسبیح کرتے ہیں کوئی ایسا نہیں جو اللہ کے تسبیح نہ کر رہا ہو اسی پر مجھے ایک بات یاد آئی میں یہ جو تسبیحات ہیں تو میرا دل چاہا کہ میں ذرا دیکھوں کہ زمین کیسے تسبیح کرتی ہے یا کوئی دوسرا کیسے تسبیح کرتا ہے تو ناسا نے جو امریکہ کا ادارہ ہے ناسا ان کا خلائی ادارہ ہے انہوں نے سورج کی ایک آواز کو ریکارڈ کر کے ایک یوٹیوب پہ اپلوڈ کیا ہوا ہے تو سورج کی آواز میں نے سنی اور کئی دنوں یا کئی مہینوں کی یا کئی سالوں کی آواز کو انہوں نے اکٹھا کر کے کچھ سیکنڈ میں چلایا اور آپ کو حیرت ہوگی کہ آج آپ بھی وہ یوٹیوب پہ اگر وہ کلپ موجود ہو کہیں غائب نہ کر دیا گیا ہو کیونکہ بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ لوگ دیکھتے ہیں کہ دوسرے مقاصد کے لیے استعمالوں اس کو غائب کر دیتے ہیں تو وہ جو لفظ بول رہا تھا سورج کی کئی مہینوں کی آواز کو جب انہوں نے کمپریس کر کے کچھ سیکنڈ میں وہ آواز بنائی اور اس کو جب پلے کیا تو وہ آواز نکل رہی تھی کہ بکرا جواب یہ بڑے عجیب انداز میں تھا بکرا جواب تو بکرا جواب یہ ایسا لفظ ہے کہ جس کو تھوڑی سی بھی عربی آتی ہو وہ یہ سن کر کانپ جاتا ہے کہ سورج یہ اعلان کر رہا ہے کہ بکرا یعنی کل صبح کو جواب دینا ہے تم نے یہ سورج کی آواز ہے جو میں نے خود سنی اور آپ بھی سن سکتے ہیں یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جہاں پہ رسائی نہ ہو سکتی ہو اسی طرح اور چیزوں کی بھی آوازیں انہوں نے جمع کی ہوئی ہیں کسی اور چیز کی کسی اور چیز کی آوازیں ہیں اور ان کا اپنا اپنا مفہوم ہے جب بندہ غور کرے تو جو سورج سارے ستاروں کا اور سب کا سردار بنایا ہے وہ سب کو یہ متوجہ کر رہا ہے کہ کل تم نے جواب دینا ہے ہر ایک کی کوئی نہ کوئی تسبیح ہے اور انسان کی تسبیح کیا ہے انسان کو تسبیح اختیاری دی گئی ہے ہر چیز کی تسبیح ازتراری اور مجبوری میں وہ کرنے پر پابند ہیں کریں گے اس کے بغیر گزارا ہی نہیں چلے گا لیکن جو انسان ہے جو ان کی تسبیح ہے وہ اختیاری ہے ان کو اختیار دے دیا گیا ہے کہ تم جو مرضی جب مرضی جیسے مرضی تسبیح کر لو تم سبحان اللہ پڑھ لو الحمد للہ پڑھ لو لا الہ پڑھ لو پھر تسبیحات کا فائدہ بتاؤ یہ پڑھو گے یہ فائدہ یہ پڑھو گے یہ فائدہ یہ پھر یہاں تک کہ ایک جگہ یہاں تک فرمایا کلیمتان حبیب طان خفیفتان علی, علی اللسان علسان فی المیزان دو کلمے ایسے ہیں جو میزان پر بڑے وزنی زبان پر بڑے آسان ہے اور اللہ تعالیٰ کو بڑے محبوب ہیں اور وہ سبحان اللہ و بحمدہی سبحان اللہ العظیم یہ دو کلمات ہیں تو یہ جو دو یہ تسبیحات ہماری اختیاری ہے ہمیں اختیار کرنے کو کہا گیا ہے اگر اختیار کریں گے تو گویا ہم انسانیت میں اپنا شمار کر سکیں گے میں یا آپ یا کوئی بھی بندہ جب کوئی تسبیحات اختیار کرتا ہے تو گویا وہ بندوں میں اپنا شمار کرواتا ہے اور یہی وجہ ہے کہ قرآن کریم نے ایک جگہ فرمایا کہ جو بندہ اللہ تبارک و تعالی سے منہ موڑ لیتا ہے جو بندہ اللہ کی عبادت سے منہ مو موڑ لیتا ہے تو گویا وہ اس کا شمار تو بلہم اغل یہ انعام بلہم اغل جانور بلکہ جانوروں سے بھی گیا گزرا اس کا انجام بن جاتا ہے تو میری بہنوں بیٹیوں بچوں اور بھائیوں ہم جب اللہ کی عبادت کر رہے ہوتے ہیں تو گویا ہم اپنے آپ کو بلہم اغل سے نکال کر انسانیت میں لا رہے ہوتے ہیں اور یہ تو ہو گیا ہمارا انسانیت میں ہونا لیکن جو اصل کام ہے ہمارا اور وہ ہے ہم ایسا طریقہ اختیار کریں جس سے ہمارا بھی فائدہ ہو ایک حدیث میں ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی پوچھنے لگے یا رسول اللہ میں اللہ کی عبادت کیسے کیا کروں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کا حضور علیہ السلام نے طریقہ بتایا اللہ کے حمد و صرح بتائی فرمایا یا رسول اللہ یہ تو اللہ کے لیے میرے لیے کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دعائیہ کلمات بتا ہے اس کو کہا کہ تم یوں دعا کیا کرو کہ ربنا آتینہ فی دنیا حسنا اور اس طرح دعائیہ مختلف کلمات آپ کو بتائے گئے اور مختلف حادث میں مختلف دعائیں آتی ہیں تو گویا ایک طریقہ ہے جو آپ اپنا بندہ ہونے کو بتاتے ہیں اور ایک ہے بندہ ہونے کے بعد کے بینیفٹ لیتے ہیں بندہ ہونے کا بتانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اللہ کی عبادت کیجیے آپ کا روزہ رکھنا اس بات کا اظہار ہے کہ آپ بندے ہیں آپ کا نماز پڑھنا اس بات کا اظہار ہے کہ آپ اللہ کی بندے ہیں آپ کا حج کرنا اس بات کا اظہار ہے کہ میں فلاں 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 نبی کی اولاد اور نسل میں سے ہوں یہی وجہ کہ آپ دیکھیے حج میں جتنا آپ کا کام ہے وہ سب نقالی ہے یا ابراہیم علیہ السلام کی یا سیدہ حاجرہ محت المسلمین کی یا پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یا حضرت اسماعیل یہ ان کی نقالی ہیں ان چیزوں کی تو یہ نقالی آپ کر رہے ہیں تاکہ اپنا تعلق ظاہر کر رہے ہو جیسے کسی کے ساتھ تعلق ظاہر کرنے کے لیے اسی طرح کی سیملیرٹیز اسی طرح کی عادتیں اسی طرح کے طریقے اپنے اندر پیدا کرنے ہوتے ہیں تو میرے بھائیوں ہم جب اپنے اندر کوئی طریقے پیدا کرتے ہیں حج کی صورت میں ہم اپنی سمیلیرٹی کسی سے ظاہر کر رہے ہوتے ہیں روزے کی صورت میں کسی سے مشابہت بتا رہے ہوتے ہیں ہم زکوٰۃ دیتے وقت اپنا انداز بتا رہے ہوتے ہیں کہ یا اللہ دولت کی محبت ہمارے دلوں میں نہیں بسی ہوئی بلکہ آپ کی محبت بسی ہوئی ہے اس کے لیے ہم دولت کو بھی کچھ نہیں سمجھتے اسی لیے جو ہم صدقہ دیتے ہیں تو صدقہ تصدیق کرنے کا, نام ہے. سچائی ظاہر کرنے کا نام ہے اللہ تعالیٰ کی تصدیق کرنے کا نام صدقہ ہے لیکن اہم ترین جو چیز ہے ہماری زندگیوں میں جو کم ہو گئی ہے وہ ہے دعا اور دعا کے لیے تو حدیث مبارکہ میں فرما دعا یہ مومن کا اسلحہ ہے فرمایا جو بندہ مجبور ہو جاتا ہے پھر اللہ کی طرح متوجہ ہوتا ہے اللہ اس کی دعا سنتے ہیں فرمایا ام من یجیب المزتر اذا دعاہو فیکشف السوء ویجعلکم خلفاء اللہ کون ذات ہے جو مزتر کی دعا کو سنے مزتر کہتے ہیں مجبور بے حال بے کس حرسا ہو آدمی جس کا کوئی حالوں بے جو اپنے حال سے بے حال ہو چکا ہو اس کو مزتر کہا جاتا ہے مزدر کی دعا ہے اور پھر اس آیت میں مفسرین نے لکھا کہ دعا کے قبول ہونے کا سب سے بہترین انداز کیا ہے کہ آدمی ازترار کی صورت میں دعا کر لے جو فسا ہوا ہو آج میری بہنیں میرے بھائی امتحانوں میں بیچارے فسے پڑے ہیں اب ظاہر بات ہے جو کچھ کریں گے اب محنت کریں گے ہو سکتا ہے کسی وقت کوئی ایسی بات ہمارے سامنے آئے جو پیپر کے وقت ہمیں یاد آجائے نمبر اچھے آ یہی ہمارا انداز لیکن یہ اضطرار کے وقت کی دعائیں یہ ساری زندگی کے لیے کامیابی کا سامان بن جاتی ہیں تو اس لیے فرمایا کہ جو اضطرار ہے اللہ وہ ہے جو مزتر کی دعاؤں کو قبول کر لیتا ہے ایجاب کرتا ہے اس لیے. اور حقیقت بات یہ ہے کہ جب آپ مجبور ہو کر اللہ سے مانگ رہے ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ دینے کے لیے آمادہ ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگنا یہ اتنا ہی ضروری ہے جتنا ہمارا روٹی کھانا ضروری ہے جتنا چائے پینا پانی پینا ضروری ہم روٹی کے بغیر بھی پانی کے بغیر بھی زندہ نہیں رہ سکتے تو ہمارا روٹی کھانا پانی پینا جتنا ضروری ہے اسی طرح اپنے کاموں میں اللہ سے دعا مانگنا بھی ضروری ہے جب دعا مانگیں گے تو گویا ہمارا شمار اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں ایسے بندوں میں ہوگا جو اللہ, اللہ سے تعلق قائم کرتے ہیں ہم بعض اوقات یہ اس نخرے میں پڑ جاتے ہیں وہ جی اللہ کو تو پتہ ہمیں کیا چاہیے اللہ کو تو پتہ ہمیں کیا ضرورت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ خود ہی دے دیں گے اللہ تعالیٰ بندوں سے بڑی محبت کرتے ہیں بالکل اللہ محبت کرتے ہیں لیکن یاد رکھیں اللہ اور بندے کی محبت کا انداز یہ وہ عاشق و معشوق کا انداز ہے اللہ چاہتے ہیں کہ بندہ مانگے اور اللہ چاہتے ہیں کہ بندہ زیادہ مانگے اللہ چاہتے ہیں کہ بندہ مانگتے کرے اللہ چاہتے ہیں کہ بندہ اپنے آپ کو بے بس بنا کے پیش کرے حالانکہ اس کے بس میں ہو اللہ چاہتے ہیں کہ بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے بندہ اپنے ہاتھ کھڑے کر دے حالانکہ اختیار اس کا ہو اسی لیے حدیث مبارکہ میں نبی علیہ السلام والسلام نے فرمایا کہ جب تم دعا مانگا کرو فتحبا تب کو فتبا کو اگر رونا نہ بھی آئے تو رونے جیسی شکلی بنا لیا کرو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہماری محتاج بن کر پیش آنے کی یہ عادت پسند ہے حالانکہ آپ دیکھ لیجئے اللہ تعالیٰ نے تقدیر کے سارے نظام طے کر دیے ہیں پوری دنیا کا روز اول سے روز آخر تک پورا نظام طے کر دیا ہے کسی میں کوئی تبدیلی ترمیم آگے پیچھے ہونے والی صورت نہیں ہے لیکن انسان کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے باوجود تقدیر لکھ دینے کے دعا کو پھر بھی ایسا بنا دیا کہ تقدیروں کو بدل دیتی ہے یہ دعا واحد ایسا اسلحہ ہے جس کے ذریعے سے آپ تقدیروں کو بدل دیتے ہیں دعاؤں کے ذریعے سے تقدیروں کو بدلا جا سکتا ہے تقدیر کے حضرت امام مجدد الفسانی الفیسانی رحمت اللہ علیہ مکتوبہ شریف میں لکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے تقدیر کے کئی پیکنگ کی ہوئی ہے جب کوئی کام بنایا جب کوئی تقدیر کے فیصلے کیے اللہ تعالی نے حدیث مبارکہ میں ہے کہ سب سے پہلے اللہ تعالی نے قلم کو بنایا اول ما خلق اللہ القلم سب سے پہلے قلم کو بنایا قال اللہ اکتب اسے, اسے کہا قلم سے کہ لکھ دے اس نے پوچھا ماضا اکتوب یا ربی اے اللہ میں کیا لکھوں کہا، قیامت تک جو کچھ بھی ہونا ہوا ہے اے قلم تو لکھ دے قلم نے لکھنا شروع کیا اور جو پہلے صفحے پر لکھا فرمایا ملم یستسلم بقضائی جو میری قضاء کے سامنے اپنے سر نہیں جھکائے گا اور ولم یور الا نعمائی اور میری نعمتوں پر راضی نہیں ہوگا اور میری باتوں کو نہیں مانے گا فل یت تخل غرب جائے کسی اور کو اپنا رب بنا لے تو یہ تقدیر کے جو کتاب بنائی اللہ تعالیٰ نے اس کا پہلے صفحے پر اللہ نے اپنے بارے میں لکھ دیا اور بھی اسی طرح کے حدیث میں کلمات آتے ہیں جس کا مفہوم یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان ساری باتوں کو جمع کریں تو یہ کہا کہ اے بندے میں نے تقدیر لکھ دی ہے اگر تو میری تقدیر پر راضی ہے تو میں تیرے لیے ہر کام کرنے ہر نعمت کے لیے تیار ہوں لیکن اگر تو میری تقدیر پر راضی نہیں ہے تو جا میری طرف سے تو فارغ ہے جس کو چاہے تو اپنے رب بنا لے تو یہ وہ موقع اور یہ وہ مقام ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے تقدیر لکھ دی اور اس تقدیر کو پھر پیکنگ کر دی اس کی ایک پیکنگ پھر دو پیکنگ پھر تین پیکنگ اور بعض اوقات تو تقدیر کی کتابوں کی کئی کئی گنا پیکنگ کر دی گئی ہے لیکن ہر پیکنگ کے اوپر ایک تالا لگایا اس تالے پر لکھا اگر یہ صدقہ کرے گا تو یہ تالا کھل جائے گا لکھا یہ دعا مانگے گا تو یہ تالا کھل جائے گا لکھا یہ کسی سے دعا کروائے گا تو یہ تالا کھل جائے گا اور پھر یہ لکھا یہ اس طرح کرے گا تو یہ تالا کھل جائے گا لکھا یہ یوں روئے گا تو تالا کھل جائے گا لکھا یہ مانگے گا تو تالا کھل جائے گا جتنی نیکیاں ہیں ہماری زندگی میں ان نیکیوں کے تالے وہاں پہ لگا دیے اور پھر لگانے کے بعد یہ چابیاں زمین پر پھینک دی اب چاہ یہ زمین پر ہے اور شریعت کے ذریعے آپ کو بتا دیا کسی کو کہا کہ ابا سے دعا کراؤ گے تمہاری تقدیر کے دروازے کھل جائیں گے امی سے دعا کراؤ گے تمہاری تقدیر کے دروازے کھل جائیں گے فلا حالت میں دعا کرو گے تمہاری تقدیر کے دروازے کھل جائیں گے فلا وقت میں دعا مانگو گے تمہاری تقدیر کا دروازہ کھل جائے گا صدقہ دو گے تمہاری تقدیر کا دروازہ کھل جائے گا یہ کرو گے تمہاری تقدیر کا دروازہ کھل جائے گا تو جتنے دروازے ہیں ان سب کو وہاں پہ باندھ دیا اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس کی چابیاں آپ کے حوالے میں کر دی اسی پر مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا ہمارے یہاں لاہور میں ایک بہت بڑی ہستی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بڑا کمال دیا علم میں عمل میں روحانیت میں بڑا مقام تھا حضرت مولانا طاہر بندگی رحمۃ اللہ رحمۃ اللہ تعالیٰ نے ان کا مزار شریف ہے یہاں میانی صاحب میں کئی مرتبہ میں جاتا ہوں حاضری بھی لگاتا ہوں ہمارے سلسلے کے بڑے لوگوں میں سے اور یہ حضرت مجدد الفسانی کے وہ مرید بھی تھے اور خلیفہ بھی تھے اور جو حضرت مجد الفسانی کے صاحبزادے ہیں آ, حضرت خواجہ معصوم رحمت اللہ علیہ ان کے استاد بھی تھے اور ان سے بھی انہوں نے علم حاصل کیا اور خاص طور پر ہمارے سلسلے میں بڑا کمال ہے ہمارے سلسلے میں جو میرے دادا مرشد ہیں ان انہوں نے اپنے استاد زاد خواجہ سراج الدین کو بعض سلسلے جو نقش بندی ہے وہ حضرت خواجہ سراج الدین کو سلسلے میں لاتے ہیں تو ان کو سارا تعلیمی نظام پڑھانے والے ہمارے دادا مرشد حضرت مولانا حسین علی صاحب تھے اور اوپر چلے جائیں تو اسی طرح خواجہ یہ جو خواجہ معصوم رحمت اللہ علیہ جنہوں نے ساری تعلیم حضرت خواجہ طاہر بندگی رحمتہ اللہ علیہ سے حاصل کی اور خواجہ طاہر بندگی رحمۃ اللہ علیہ کو جب تعلیم دی خلافت دی اور ان کو لاہور کا آ, حضرت مجد الفسانہ نے لاہور کا کتب بنا کر روانہ کیا چونکہ ہمارے بزرگوں میں یہ رہا ہے کہ بعض اوقات پہلے وقت میں ایسا تو عام تھا آج کل تھوڑی احتیاط کی جاتی ہے کہ کسی بزرگ کو کسی شیخ کو جب خلافت دی جاتی تو اس کے سر پر پگڑی باندھ کر اس کو بتایا جاتا کہ فلاں علاقے کا کتب بنا کر تجھے بھیج رہا ہوں ان کو جب کہا کہ تم بھائی لاہور چلے جاؤ وہ لاہور جانے کی تیاری کرنے لگے آخری وقت میں الوداعی مراقبہ جب کیا تو مراقبے میں حضرت مجد الفسانی نے ان کی طرف توجہ کر کے فرمایا کہ بھائی میں تو تقدیر میں دیکھ رہا ہوں کہ تیرے بارے میں لکھا تو تو, تو بڑا بدقسمت ہے تو, تو ناکام لوگوں میں سے ہے انہوں نے بھی آگے سے کمال کی بات کی کہا حضرت میں اگر با کمال ہوتا تو میں آپ کے پاس لینے کیا آتا میں تو آیا ہی آپ کے پاس اس لیے ہوں کہ میرے پلے کچھ بھی نہیں ہے تو اس لیے جو بھی ہے حضرت آپ جانے اور آپ کا کام جانے کہا اچھا یہ بات ہے تو فرما اس کے بعد پھر حضرت مجد الفسانی نے خواجہ معصوم جو بڑے عجیب مزاج لوگوں میں سے تھے اسی طرح باقی خلفاء کو بھی بلایا اور پھر مراقبہ کروایا اور فرماتے ہیں وہ چھ سات گھنٹے کے مراقبے کے بعد پھر دعا کروائی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے میری اس دعا کو قبول کیا ہے اور جو تقدیر کے دروازے اس, اس کے اوپر جو تالے لگے ہوئے تھے وہ اللہ تعالیٰ نے کھول دیے ہیں اب جاؤ لاہور میں جا کر کام کرو اور پھر لاہور میں انہوں نے اپنے زمانے میں بڑا کام کیا تو اللہ تعالیٰ کی یہ کام ہے اللہ تعالیٰ بہانے بناتے ہیں کسی بزرگ کی مجلس میں جانے سے کسی کے پاس بیٹھنے سے کسی کو روٹی کھلانے سے کسی کو راستے میں پتھر ہٹانے سے کسی کی مشکل آسان کرنے میں اچھی بات بتانے میں کسی کے غم خاری کرنے میں بیمار پرسی کرنے میں یہ جتنی چھوٹی بڑی آگے پیچھے دائیں بائیں کی نیکیاں ہیں اصل میں یہ تقدیر کے تالوں کو کھولنے کا ذریعہ بن جاتی ہے تو اس لیے جب تقدیر کے کھولنے کا یہ دروازہ بن جاتی ہے تو ان کو اختیار کرنا چاہیے اور یہ دعا کی ساری قسمیں ہے اور دعا کے بارے میں فرمائے سلاح المومن یہ تو مومن کا اسلحہ ہے جس طرح میدان جنگ میں مجاہد کا اسلحہ ہوتا ہے تو اسی طرح اس دنیا میں جو میدان جنگ ہے ہمارے لیے اس لیے کہ شیطان تو ہمیں تباہ کرنے میں لگا ہوا ہے شیطان تو دن رات صبح و شام ہر وقت میں لگا ہوا ہے کہ کاش کوئی بندہ عزت سے میرے ہاتھ سے نکل نہ جائے تو شیطان ہر وقت ہمیں تباہ کرنے میں لگا ہوا ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے بچنے کا ہمیں طریقہ بتا دیا تو اس لیے ہمارے پاس بہترین چیز ہے اور وہ ہے دعا ہمیں چاہیے کہ دعا کے ساتھ ہم اپنے آپ کو مسلح کرتے رہیں اپنے آپ کو مزین کرتے رہیں اپنے آپ کو توانا اور طاقتور کرتے رہیں اس لیے پھر دعا مانگنے کے لیے بھی جو ہمارے بزرگ گزرے اولیاء اللہ ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے لوگوں نے ایسا انداز بتایا کہ اگر وہ انداز اختیار کر لیا جائے تو کوئی وجہ نہیں کہ آپ کی دعا قبول نہ ہو قرآن کریم میں اللہ نے خود فرمایا اجیب دا اذا ادا اللہ قبول کرتے ہیں دعا کرنے والے کی دعا کو ازا دعان جب وہ مانگے تو صحیح اب اس میں امام راضی نے بڑا عجیب نقطہ بتایا ہے چونکہ آپ ساری طالبات ہیں آپ نے تفسیر کا بھی ترجمہ ہوگا اذا دعان اصل میں ہے دعانی یا متکلم کو حضف کر دیا گیا ہے اور یا متکلم کو حضف اس لیے کیا کہ وہ مطلب دعا مانگتے وقت یہ تو ہے نا کہ بندہ اللہ سے ہی مانے گا اللہ تو ہی یہ کرے گا تو بھی مانے گا تیرے سے ہی مانگتا ہوں تو پھر تو ہوگا اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اذا دعانی تو یہاں اللہ تعالیٰ نے یا کو حذف کر دیا تاکہ پتہ چل جائے اجیب دعوت دعو ہر دعوت کو ہر دعا کے قبول کرنے والے کی دعا کو قبول کروں گا اذا دعان جب بھی وہ دعا مانگے اللہ تعالیٰ نے یا متکلم کو یہاں لفظوں میں حذف کر دیا تاکہ یہ نہ ہو چونکہ اللہ سے نہیں مانگی تو اس لیے نہیں بھائی دعا مانگنے والا جب دعا مانگتا ہے بعض اوقات دعاؤں کے بہانوں سے دوسروں کی دعائیں اللہ قبول کر لیتے ہم بیس لوگ دعا مانگ رہے ہیں اور ایک بندہ یہاں ہے بھی نہیں وہ ادھر کسی گناہ میں لگا ہوا ہے ہم کہتے ہیں اللہ فلاں کام کر دے ہمارا یا اللہ جو یہاں نہیں ہے ان کا بھی کر دے تو بعض اوقات ہمارا ایسا کام اللہ کرتے ہیں اور جو نہیں ہے اس کا بھی کر دیتے ہیں تو یہ اس لفظ سے پتہ چل رہا ہے کہ اذا دعان جب مانگنے والا دعا مانگے اور یہاں اللہ نے وہ لفظ ہٹا دی ہے دعانی یعنی مجھ سے مانگے یہ بات ہی ختم کر دی وہ کنڈیشن ہی ختم کر دی کہا کہ دعا مانگے تو اس لیے ہمارا آپ کا یہ دعا مانگنا اصل ہے تو دعا کے لیے آجزی ضروری ہے دعا کے لیے اللہ سے تعلق ضروری ہے جب آپ کا اللہ سے تعلق ہو جائے اللہ سے دوستی بن جائے اللہ سے دوری ختم ہو جائے اور اللہ کو اللہ مانتے ہوئے آپ اس سے دعا مانگیں گے تو اللہ تعالی بعض اوقات وہ جو دعا نہیں مانگی وہ بھی مان جاتے ہیں اس لیے وہ ہمارے ہاں پنجابی میں کہا جاتا ہے کہ لال کرے کللیاں رب کرے سوالیاں کبھی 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 کوئی بندہ توتلا بندہ ہوتا ہے نا وہ الٹا لفظ بولتا ہے الٹا لفظ بولتا ہے اللہ اس الٹے لفظ کے بدلے میں اس کے اصل کام بھی کر دیتے ہیں اور الٹے لفظ کے بدلے میں جو بنتا وہ بھی سیدھا کر دیتے ہیں اس لیے اللہ تعالیٰ اس طرح مہربان ہو جاتے ہیں لیکن دعا کے قبول ہونے کی تین چار چیزیں ہیں جو میں آپ کو ابھی دو چار کلمات میں بتا دیتا ہوں چند مطلب تاکہ آپ کو پتہ رہے کہ دعا مانگنے میں بھی ہمیں کیا کیا کرنا چاہیے پہلی بات تو یہ ہے کہ دعا مانگنے میں آپ کی نیت خالص ہونی چاہیے اللہ تعالیٰ کے لیے دعا مانگنے میں اللہ اور آپ کے درمیان نیت خالص ہونی چاہیے غیر خدا سامنے نہیں ہونا چاہیے اس لیے کہ جب غیر خدا آیا پھر تو اللہ نہ رہا مثال کے طور پر میں ایک بار مجھے یاد پڑتا عمرہ کرنے کے لیے گیا ہوا تھا اور باب کعبہ کے پاس میں نے دیکھا ایک بندہ دوسرے کے کندھوں پر سوار ہے اور بڑی اونچی ہے کوئی بارہ پندرہ سال پہلے کی بات ہے بڑی اونچی ایک آدمی رو رہا ہے غلاف کعبہ پکڑ کے اور رو رہا ہے یا اللہ یا اللہ اونچی اونچی رو رہا ہے اور میں نے دیکھا ایک بار تو میرا دل ایسے نرم ہو گیا میں نے کہا یہ تو اللہ کا کوئی مقبول بندہ یہ تو دعا قبول کروا کے رہے گا اتنے میں دوسرا چکر لگا کے آیا تو میں نے دیکھا پھر رو رہا ہے اسی طرح اور وہ مطلب ہے دعائیں مانگ رہا ہے اب میں نے سوچا کہ تیسرا چکر میں آیا تو میں بھی اس کے پاس کھڑا ہو کے اس کو اللہ کی بارگاہ میں وسیلہ بنا کے یا اللہ جس طرح یہ رو رہا ہے یا اللہ اس کی وجہ سے اس کی دعا سن میری بھی سن لے تو میری بھی دعا قبول ہو جائے گی اللہ کے کرنا ایسا تیسرے چکر میں میں آیا تو میں اس کے قریب ہونے کے لیے ذرا رش میں دیکھ رہا تھا کہ راستہ بنے تو میں دیکھتا کیا ہوں اچانک وہ بندہ ایک دم سے خوش ہوا اور دوسرے کو مخاطب کر کے کہتا ہے کہ ٹھیک ہے کہ اور بھی تھوڑی جی منگا تو وہ آگے سے نیچے سے کہتا ہے نہیں نہیں تھوڑی ہو کر لے ہور کر لے میں ریکارڈ کر رہا ہوں اس وقت نیا نیا موبائل آیا تھا وہ دوسرا موبائل تھا یہ سافٹ موبائل تو نہیں تھا دوسرا کہتا ہے, میں ریکارڈ کر رہا ہوں ادھر جا کے دیکھیں تھوڑی جی ہو مانگ ہو مانگے تو میں اتنا حیران ہوا میں نے کہا یا اللہ یہ تو کیا ہے اور تیری تقدیر کیا ہے اور تیرا گنا کیا ہے اور یا اللہ تو کتنا عجیب و مستغنی ذات ہے اس لیے میرے محترم جب اللہ سے مانگے تو پھر وہ اللہ ہی سے مانگے پھر وہ ڈرامے بازی نہ کرے ہم بعض اوقات اللہ سے مانگتے ہیں لیکن ڈرامے بازی کر رہے ہوتے ہیں تو ڈرامے بازی نہیں پھر اللہ ہی سے مانگے پھر کسی اور سے اور کو لائے ہی نہ درمیان میں یہ آج کل یہ واسطے وسیلے کا مسئلہ بڑا بن جاتا ہے میں دعا کے زمن میں چونکہ دعا میں یہ زیادہ ضروری ہوتا ہے تو میں اس کے بارے میں وضاحت کر دوں ہمارے ہاں بعض لوگ اس غلط فہمی میں پڑ جاتے ہیں کہ جی اللہ کے سامنے وسیلہ لانا نہیں چاہیے لیکن وسیلے کا مفہوم سمجھ لیجئے ہمارے ہاں صوفیاء کے ہاں وسیلے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہم اللہ کو یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یا اللہ تو میری دعا مان لے اگر تو میری دعا نہ نہ مانے گا یا میری دعا قبول نہیں کرے گا تو یہ یارمی والی حضرت یا یہ شیخ عبد القادر جیلانی یا یہ بہاودین نقشت بخاری یا یہ شہاب الدین سہر وردی یا یہ خواجہ نظام الدین اولیاء یہ بڑے طاقتور بزرگ ہیں پھر ان کو میں تیرے سامنے لاؤں گا پھر تو ماننی پڑے گی ہم بعض وقت یہ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں یاد رکھیں اس کو وسیلہ نہیں کہتے اس کو تو شرک کہتے اور اس کی اجازت نہیں ہے یہ گناہ ہے اللہ کے سامنے ایسی بات کرنا بھلا اللہ تعالیٰ کو کیا پرواہ ہے اللہ تعالیٰ کو تو اپنے نبیوں کی پرواہ نہیں ہے اللہ تعالیٰ کو تو اپنے ولیوں کی پرواہ نہیں اللہ تعالیٰ کو پوری کائنات کی پرواہ نہیں ہے اللہ تعالیٰ تو قرآن کریم میں فرماتے ہیں انا رب کا لبل اللہ تعالیٰ نے تو تم سب کو نشانے پہ رکھا ہوا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ تو اتنے غنی ہے تو اس کو کائنات میں کسی کی پرواہ نہیں ہے البتہ جس واسطے کے ہم قائل ہیں یا جس کو اصل واسطہ کہا جاتا ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یا اللہ میں تو دعا مانگ رہا ہوں یا میں تو دعا مانگ رہی ہوں لیکن مجھے یہ بھی پتا ہے کہ میرے جیسا گنہ گار کوئی نہیں ہوگا اور مجھے یہ بھی پتہ ہے اللہ مجھے گناہوں سے بھی نفرت ہے اور ظاہر بات ہے میں گناہ گار ہوں گناہ میرے بے شمار ہیں اللہ تو میری دعا نہیں سنے گا لیکن یا اللہ میرا تعلق یہ فلاں بزرگ سے ہے جو تیرا مقبول اور مقرب ہے یا اللہ فلاں نبی سے ہے جو تیرا مقبول اور مقرب ہے یا اللہ فلاں صدیق فلاں شہید فلاں ولی فلاں سلسلے سے ہے یا اللہ یہ تیرے مقبول و مقرب تھے یا اللہ عبد القادر جیلانی سے ہے یا اللہ بہاؤ الدین لکشم الخاری سے ہے یا اللہ شہاب الدین سہر وردی سے ہے یا اللہ محید ابن عربی سے ہے یا اللہ محمد کریم سے ہے یا اللہ بابکر صدیق سے ہے یا اللہ عمر فاروق عثمان ذنورین علی المرتض معاوی نبی صفیان سے ہے یا اللہ یہ تیرے مقبول و مقرب بندے تھے یا اللہ میری وجہ سے نہیں میرا ان سے تعلق ہونے کی وجہ سے یا اللہ میری ان دعاؤں کو قبول فرما لے اپنے تعلق کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں اور یہ نہیں ہے کہ اللہ کو پتہ نہیں ہوتا ہے ان باتوں کا اللہ کو سارے تعلقات کا پتہ ہے لیکن میں نے شروع میں کہا اللہ تعالیٰ کو بعض اوقات لجاجتیں پسند ہیں اس لیے کہ اللہ نے بندے کو بنایا اس لیے ہے کہ وہ بندہ اللہ کے سامنے یعنی بندہ اللہ کے سامنے لجاجتیں کرے محبتیں کرے اظہار کرے تمنائیں کرے کبھی بندہ نخرے دکھائے کبھی اللہ مانے کبھی اللہ نخرے دکھائے بندہ منتیں کرے یہ ایک محبت کا رشتہ ہے جو بندے عبد اور معبود کے درمیان کا رشتہ ہے تو اس لیے میری بہنوں سب سے پہلی بات تو یہ کہ اللہ کے اور اپنے درمیان کسی کو لانا نہیں اور جو واسطے کے طور پر لانا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اللہ پر کوئی معاذ اللہ ڈنڈا لا کے کھڑا کر رہے ہیں دعاؤں میں آج کل میں نے بڑی بہنوں بچیوں کو دیکھا ہے مثال کے طور پر کسی کو دیکھا میں نے ایک ہسپتال میں گیا تو ایک بچی بیچاری رو رہی اس کے والد انتقال کر گئے میں نے صبر کا تلقین کی وہ کہنے لگے میرے ابو فوت ہی نہیں ہو سکتے اب وہ بیچاری تو غم میں تھی اب میں اس کو کیا کہتا بھی وہ تو ہوئے پڑے ہیں تو ہو سکتے ہی نہیں میں نے رات کو تحجت پڑھی اللہ سے دعا مانگی ہے کیسے ہو سکتا ہے کہ تحجت میں میری دعا اور میرے ابو کو فوت ہو جائے اب میں اس کو کیا بتاؤں کہ تیری دعا کوئی اللہ تعالیٰ کے اوپر معاذ اللہ کوئی لٹ تھوڑا بنا ہوا ہے یا کوئی اتھارٹی تھوڑی تو نے لے لی ہے کہ چونکہ نے تاجر پڑھ کے دعا مانگ لی اب اللہ تعالیٰ نے ہاتھ کھڑے کر دیے ایسا نہیں اللہ مالک ہے اور یہ پہچان لیجیے جب ہم قرآن کریم میں پڑھتے ہیں مالک یوم الدین وہ دین کا مالک ہے اور دین دنیا اور آخرت سبھی کو شامل ہے دنیا ہو یا آخرت ہو سارا دین کے اندر ہے اور ساری چیزوں کے مالک ہے اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا اپنا نظام ہے اللہ محتاج نہیں ہے کسی پابند نہیں ہے کسی کے اللہ تعالیٰ کے سامنے آپ نے جب اپنے ہاتھ کھڑے کرنے ہیں تو کوئی عاجز بن کر اپنے آپ کو پیش کرنا اور آجز بن کر یہ ضروری نہیں کہ اونچی ریکارڈنگ بھی کروائی جائے آج کل تو اللہ معاف فرمائے میں اکثر دوستوں سے کہا کرتا ہوں کہ مہربانی فرما کے کسی کے سامنے نہ کہا کرو اور بھائی میں تو بڑا گنا کروں یہ بالکل نہ کہا کرو آج کل ہم اپنی طرف سے آجزی کر رہے ہوتے ہیں ہمارے بزرگوں میں ایسا تھا اور بڑا ہی اچھا تھا مجھے وہ آ, کتنا پیارا جملہ ہے ہمارے ایک استاد بنتے ہیں دادا استاد ہی بنتے ہیں سندوں میں حضرت مولا حسین مدنی رحمہ اللہ اپنے نام کے ساتھ لکھا کرتے تھے ننگے اسلاف ننگے اسلاف کا مطلب ایسا بندہ جو بزرگوں کے لیے شرم کا باعث کتنا عظیم لفظ اور کتنا بڑا لفظ بعض بزرگوں کو دیکھا نام کے ساتھ لاش ہے لکھا کرتے لاش ہے کچھ ہے ہی نہیں اور بعض ایسے مطلب مختلف الفاظ لکھ لیا کرتے لیکن آج کل میں اکثر اپنے دوستوں کو کہا کرتا ہوں بھائی ایسا نہ کہا کرو اس لیے میں نے پیر صاحب کو دیکھا ایک مرید وہ بیچارہ ان سے کوئی ناراضگی ہوگی وہ آ کے معافیاں مانگنے لگا ہاتھ جوڑ رہا تھا ہاتھ جوڑ کے سارے مریدوں کے سامنے وہ اپنی گناہ غاری ظاہر کر رہا تھا حضرت میں بڑا گناہ گار ہوں بڑا وہ تو بیچارہ اس لیے گناہ ظاہر کر رہا تھا کہ حضرت صاحب کوئی دعا کریں گے کچھ دیر کے بعد حضرت صاحب نے جو تقریر شروع کی تو حضرت صاحب نے تو اپنی کرامات بیان کرنے شروع کر دی کہ میں تو پہلے کہتا تھا فلاں بندہ بڑا ایسا ویسا ہے اور یوں ہے وہ آج میرے سامنے آ کے اس نے اقرار کیا پونچو فلاں سے او فلاں صاحب تم بتا اقرار کیا کہ نہیں اور وہ بیچارہ اپنے کسی اور بات کے اقرار کر رہا تھا اپنی آجزی حضرت صاحب نے اپنی کرامت اس کے اوپر مسلط کر دی تو وہ ہے ہی گناہ گار تو اس لیے مہربانی فرما کہ یہ لفظ اب بلکہ اونچی کہا ہی نہ کرو جس اللہ کے آپ گناہ گار ہو وہ اللہ آپ کے دل کی باتوں کو بھی جانتا ہے دل میں چھپی ہوئی باتوں کو بھی جانتا ہے اس لیے اس اللہ کی طرح متوجہ رہو دل میں اپنے بارے میں جو بھی آجزی کرنی ہے وہ کرو اللہ تعالیٰ سے صرف ڈائریکٹ مخاطب ہو جائے نمبر ایک اور دوسری بات یہ کہ اللہ تعالیٰ سے کبھی چھوٹی چیز نہ مانگے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں ایسی چیز سے جو آپ کسی بندے سے بھی مانگ سکتے ہو وہ اللہ سے مانگنا شروع کر دیں یا اللہ دو وقت کی عزت کی روٹی دینا یہ یہ دعا نہیں ہے یہ تو اللہ تعالیٰ کی توہین ہے یا اللہ مجھے اس نوکری اچھی دے دینا بھی اللہ نوکری دے گا اللہ تعالیٰ کو مسئلہ نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے تو قرآن کریم میں کہا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا کوئی جانور چپایا اللہ نے ایسا پیدا نہیں کیا جس کا رزق اللہ نے اپنے ذمے نہیں لیا ہو تو آپ کیا اللہ کو کہنا چاہ رہے ہو یا اللہ میرا رزق تیرے ذمے پتن تو بھول گیا ہو یا اللہ مجھے دو وقت کی عزت کی روٹی دینا ایسی دعا نہیں کرنی چاہیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین دعا اللہ تعالیٰ سے عافیت مانگا کرو اللہ عمن سلقلفا و العافیت ولمآفات پھر دین و دنیا والا عافیت کے مختلف قسمیں ہیں مختلف سیغے ہیں جو آپ عربی جانتے ہو جنہوں نے سرف انراف پڑی ہوئی ہے اللہ العافیہ والمعافات ولمعتائما یا آفیت معافات یہ سارا اس میں آ گیا آفو بھی وہی چیز ہے آف عافیت معافات ایک ہی چیز ہے اللہ سیغے مختلف ہیں اللہ تعالیٰ سے آفو مانگا کرو آفو کا مطلب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ بس راضی ہو کے آپ کو کہ چل موجا کر وہ جس کو کہا جاتا ہے نا جب مثال کے طور پر اگر آپ کسی سے راضی ہو جائیں اور اس کو سرٹیفکیٹ دے دیں موج کا جہاں موجان کر اس کو کہتے ہیں آفیت اور اللہ تعالیٰ جب کسی سے راضی ہو جائیں اور اس کو سرٹیفکیٹ دے دیں موجوں کا چل جام جا موجے کر تو یہ آفیت ہے اللہ تعالیٰ سے عافیت مانگا کرے ہر وقت اس سے عافیت کا سوال کرتے رہا کریں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے دعا کرنی اور دعا کریں ربنا برآتی فی الدنیا حسنا وفی الاخرہ حسنا یا اللہ دنیا دینا تو بھی اچھی اور سونی اور عزت والی اور آخر مرنے کے مرنے کے بعد اگر موت دینا تو بھی عزت والی خوشی والی اور بہترین دینا تو اللہ تعالیٰ سے وہ مانگے ایسی ایسی دعائیں ہیں فرما اللہم اجرنی فی مصیبتی یا اللہ مصیبت سے نجات دینا دینا اللّہ من النار یا اللہ آگ سے نجات دینا اللہ محفظ من کل بلا ایک دنیا یا اللہ دنیا کی بلاؤں سے مصیب محفوظ فرمانا اور دنیا کی بلاؤں میں آزمائش یہ بچی ہیں جب امتحان دیتی یا اللہ مجھے عالمیہ میں پاس کرنا یا اللہ مجھے خاص اول میں پاس کرنا یا اللہ میرے فلانا پیپر صحیح نہیں ہوا یا اللہ تفسیر کا پیپر صحیح ہو جائے یا اللہ اس کی تیاری یا اللہ اس کو اس کو پاس کرنا ایسا نہیں اللہ سے مانگو یا اللہ ایسا علم نافے دینا جو دین کی سربلندی کا باعث ہو یا اللہ مجھے اس کے لیے قبول فرمانا جب آپ ایسی دعا کریں گے تو اللہ یہ دعا خاصا خاصا دوم پھر اس کے بعد عالیہ اول عالیہ دوم عالمی دوم تک ساری دعاؤں کو لے جائے گا پھر یہ بعد میں آپ کو دین کے سربلندیوں کے لیے بھی قبول فرما لے گا اور پھر تو چلتے چلتے کام چلیں گے پھر تو آپ کی زبان میں اللہ ایسی مٹھاس ڈال دے گا کہ لوگوں کی زندگیاں بدلنا شروع ہو جائیں گے لیکن یاد رکھے آپ اس کا دھیان نہیں دیں گے تو بعض اوقت معاملات بگاڑ کی طرف چلے گا معاملات الٹے ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور معاملے جب الٹے ہوں تو زیادہ خطرناک ہو جاتا ہے تو اس لیے دعا ذرا بڑے کینوس میں رکھ کر بڑے پیمانے پر مانگنی چاہیے اور تیسرے نمبر پر دعا مانگنے سے پہلے اور مانگنے کے بعد کوئی صدقہ ضرور کر لیا گیا اس لیے کہ صدقہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے صدقہ مطلب ہی تصدیق ہوتا ہے آپ اپنا مال اللہ کے راستے میں دے کر اللہ تعالیٰ کو یہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ اللہ جس طرح میں نے دل سے تصدیق کی کہ تو ایک ہے میں نے زبان سے اقرار کرتے ہوئے تصدیق کی تو ایک ہے میں اپنے مال کا تیرے راستے میں دے کر یہ بتانا چاہتی ہوں کہ اللہ مال کی محبت بھی میرے اندر نہیں ہے یہ مال بھی تیرے راستے میں دے کر تیرے ہونے کی تصدیق کر رہی ہوں یا اللہ اس نیکی کے بدلے میری دعا قبول کر لیں تو صدقہ ایسی نیکی ہے کہ جو دعاؤں کو قبول کرنے کا ذریعہ بن جاتا ہے حدیث مبارکہ میں صدقت البلا بلاؤں کو دور کر دیتا ہے اور اسی لیے فرمایا تو قتو النار یہ آگ کو بجھا دیتا ہے تو یہ صدقہ پہلے دے دیا صدقہ بعد میں دے دیا اور پھر صدقے میں بھی یاد رکھ لیں لوگ پوچھنا شروع کر دیتے ہیں وہ جی کون سا صدقہ دیں کالے معاش دیں کالی سری دے دیں کالا بکرا لے لیں اور بکرا دینا تو وہ بھی ایسا مریل کہ جس کو پھوک مارے تو وہ پڑا ہوا ہوتا ہے اکثر مدرسوں میں مسجدوں میں ہم چونکہ سب دین والے ہیں جن سے میں مخاطب ہوں اور کم لوگ ہیں جو دوسرے ہوں گے ہم صدقہ مسجد میں بھیجتے نہیں جان کا صدقہ دینا بکرا دینا ہے اور بکرا کون سا دینا ہے کالے رنگ کا ہونا چاہیے اور صدقے کے بکرے ماشاءاللہ جہاں کھڑے ہوتے ہیں وہاں جا کے یہ حال ہوتا ہے ان بکروں کا کہ ذرا دبکا لگا اونچی آواز نکالیں تو بکرے نیچے گر جاتے ہیں یعنی جو مرغی ہے فارمی مرغی اس سے بھی زیادہ کمزور ہوتے ہیں تو اس لیے جب آپ نے صدقہ دینا ہے تو اللہ کے راستے میں دینا اللہ کو دینا ہے ضروری نہیں ہے بکرا کالی سری ضروری نہیں ہے اور آج کل تو دھندا دیکھا گیا کالی سری ہوتی ہے جس میں مغز بھی نہیں ہوتا اور مجھے تو ڈر ہے کہ اور دس بارہ سالوں میں یا ہو سکتا ہے جلدی پلاسٹک کی سرییاں آ جائیں صدقے کے لیے پلاسٹک کی سرییاں صدقے کے طور پر چلنا شروع ہو جائیں دی. دیکھے تو میں نے داتا صاحب میں دیکھی ہیں ادھر جناب مصنوعی دیکھے مصنوعی چاول اندر پڑے ہوئے ہیں یعنی چاول بھی پکے ہوئے نہیں ہیں ان کے اوپر صرف انہوں نے خوشبو کا چھڑکاؤ کیا دیکھیں گے تو خوشبو آتی ہے اور وہ صدقے کے لیے ادھر بانٹنے کے لیے جاتا ہے ادھر سے اندر سے دوبارہ اسی کے پاس واپس آ جاتی ہے اور جس نے وہ صدقے کی دیکھ لی ہوتی ہے وہ پیسے وصول کر کے نکل جاتا ہے جو یہ تو یہاں حالات اللہ تعالی کے راستے میں بھی دھوکہ دینے سے باز نہیں آتا اسی لیے حدیث مبارکہ میں کہ صدقہ جو دینا ہو وہ النَّارِ نبی علیہ السلام نے فرمایا ولو بِشِقِّ شکارات کھجور کے دو حصے کریں ایک حصے کو شک کہا جاتا ہے اگر کھجور کا توڑ کر ایک حصہ بھی اللہ کے راستے میں صدقہ دے کر اللہ کے راستے میں صدقہ دیں تو صدقہ اتنا بھی دینا چاہیے تو صدقہ دینے میں اصول یہ رکھ لیں کہ جس کو دینا ہے اس کی ضرورت پوری ہو جائے آپ کے گھروں میں ہماری بہنوں کے گھروں میں ون پونے کپڑے جوتے پڑے ہوتے ہیں فیشنی چیزیں پڑی ہوتی ہیں بے شمار جیولری پڑی ہوتی ہے میک اپ پڑا ہوتا ہے کیا کچھ پڑا ہوتا ہے صدقے میں دے دیجئے کسی کو اور سچی بات ہے کہ میری یہ بات سن کر آپ کو تعجب ہوگا آپ کوئی لپسٹک ہے کسی بہن کو جو بیچاری غریب ہو نہیں لے سکتی اس کو دے دیجئے صدقے کی نیت سے کوئی نسکارا پڑا ہوا ہے اور کیا کیا میک اپ ہوتا ہے کوئی پڑا ہوا آپ کے پاس صدقے کی نیت سے کسی بہن کو دے دیجئے ظاہر بات ہے بہنوں کو مطلب اپنے خامندوں اپنے گھر میں سجنے سمرنے کا حکم ہے وہ کر سکتی ہیں اس میں کوئی گناہ نہیں آپ اپنی نیت کو صحیح کر کے دے دیجئے اسی طرح گھروں میں کپڑوں کے ڈھیر لگے پڑے ہوتے ہیں عورتوں کے جوتوں کے انبار لگے پڑے ہوتے ہیں کسی کو صدقے کی نیت سے دے دیجئے لیکن دینے سے پہلے ایک مہربانی کر لیجئے اس کو دھو کر استری کر کے اچھے طریقے سے دیں یہ نہیں ہے کہ بس گندے مندے اتارے اور لپیٹ کے تو ہاتھ میں پکڑا دی یہ نہیں کرنا چاہیے صدقہ آپ غریب کو نہیں دے رہے اللہ کو دے رہے ہیں اللہ سے اللہ سے تصدیق لے رہے ہیں کہ اللہ تیرے راستے میں دے رہے جب آپ کسی غریب کو دے رہے ہوتے ہیں حدیث مبارکہ میں نبی علیہ السلام نے فرمایا اس سے پہلے کہ صدقہ ضرورت مند کے ہاتھ میں جائے وہ اللہ کے پاس پہنچ جاتا آپ جس کو دے رہے ہیں ذرا دیکھ لیجیے اسی طرح کوئی تسبیح کوئی استغفار پڑھ لیجیے کوئی نفل پڑھ لیجیے تو درمیان میں دعا کر لیجیے دعا بہترین عمل ہے پھر جتنی مجبوری میں دعا کریں گے اتنی جلدی قبول ہوگی پھر جتنی مختصر دعا کریں گے اتنی جلدی قبول ہوگی ہمارے بعضوں بعض اوقات دعائیں ہوتی ہیں بڑی لمبی لمبی دعائیں لمبی لمبی حدیث وارکہ میں لمبی دعاؤں کو بالکل پسند نہیں کیا گیا جتنی مختصر اور جامع دعا ہو اتنی زیادہ بہتر ہے حدیث مبارکہ میں ہے قیامت کا جب قرب آئے گا لوگ بڑی لمبی دعائیں کیا کریں گے اور حدیث مبارکہ میں نبی علیہ السلام نے پناہ مانگی فرمایا اللہم اینی اعوذ بکا من دعا اللہ يستجاب اللہ یا اللہ میں پناہ مانگتا ہوں ایسی دعاؤں سے جو قبول ہی نہ ہو تو لمبی دعائیں نہیں کریں مختصر دعا کریں دعا سے پہلے تھوڑا نیکی والا ماحول بنا لیں کوئی وضو کر لیں تاکہ احتمام ہو جائے دعا کے لئے سنت طریقہ اختیار کر لیجئے دعا سے پہلے کوئی عبادت کا عمل کر لیجیے جیسے کسی نماز کے بعد اس حدیث, حدیث مبارکہ میں ہے کہ جلدی دعا کسی بھی عبادت کے آخر میں قبول ہوتی ہے اس لیے ہمارے بزرگ و نے یہ جو فرضوں کے بعد دعا ہے اس کا معمول سنت بنایا ہے یہ ہمارے ہاں اگرچہ ایسی احادیث کمزور ہے ضعیف ہیں جو فرضوں کے بعد دعا کی ہیں لیکن چونکہ اسلاف کا ایک زمانوں سے معمول چلا رہا ہے اس لیے اس کو سنت کا درجہ اختیار دے دیا گیا ہے تو اس لیے دعا جب آپ نے کرنی ہے تو پھر آپ ایک جامع دعا کیجئے دعا سے پہلے سوچ لیجئے میں نے کیا کیا الفاظ کہنے ہیں پھر دعا اگر چند مومن مل کر کریں اللہ تعالیٰ کو مومنوں کا اجتماع پسند ہے انفرادیت سے زیادہ اکٹھے ہونا ہے مثلا کسی جگہ اکٹھے ہو جائیں کوئی تسبیحات پڑھ لیں کوئی ذکر کر لیں کوئی تلاوت کر لیں آپس میں مل کے دعا کر لیجئے پھر ان مطبے کو صدقہ کر دیا جائے اور غریبوں کو دے کے پھر دعا کر لی جائے یہ بھی اچھا عمل ہے تو اس لیے دعا کو دعا بنانا یہ ہمارا کام ہے اور ہمیں چاہیے کہ دعا کو دعا بنایا جائے ہم بعض اوقات دعا کو بس ایسے فیشن بنا لیتے ہیں اور فیشن کے طور پر اس کو اختیار کر لیا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کے زمن میں جو چند باتیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور جو کہا سنا گیا اللہ رب العالمین اس کو اپنی بارگاہ میں قبولیت کا شرف نصیب فرماتے ہوئے ہمارے لیے دنیا اور آخرت کا ذخیرہ بنائے اور جتنی بہنیں بھائی یہ میری باتیں سن رہے ہیں ہماری مرادیں تمنائیں پوری فرمائے اور جتنی بچیاں بچے امتحانات میں شامل ہو رہے ہیں اللہ ان کو علم نافع نصیب فرمائے اور ان کے پیپروں میں ایسے احسن انداز سے ان کے لیے معاملہ آسان فرمائے کہ ان کے لیے عزتوں کا باعث بنے دنیا اور آخرت کی عزتوں کا باعث بنے تو اب چند ایک منٹ ہے دس ایک منٹ سوال و جواب کے پھر ربنا تقبل انك انت انکا انت التواب الرحیم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ربنا أنت ولينا في الدنيا والآخرة فاغفر لنا وارحمنا واهدنا واعف عنا وانت العز الاكرم اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا رحيم يا كريم يا حنان يا منان يا ذا القوه المتين يا ذا العرش الكريم يا مجيب السائلين يا الله ہمارا یہاں جمع هنا، اس گروپ میں جمع ہونا, من ہونا اپنی من منظور فرما یا اللہ جتنی بہنیں بھائی اس میں شامل ہیں یا اللہ سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ اس نیک عمل کو خیر کا باعث بنا دنیا اور آخرت کی عزتوں کا باعث بنا یا اللہ دکھوں تکلیفوں بیماریوں سے اے رب کریم ہماری حفاظت فرما پریشانیوں میں یا اللہ ہماری دستگیری فرما یا ر... یا رب کریم یا رحم الراحمین یا مجیب السائلین جتنے بچے بچے امتحان دے رہے ہیں یا اللہ ان کے لیے خیر کا معاملہ فرما اور امتحانات کو اچھے طریقے سے کامیابی کا ذریعہ بنا اور ان کے علم کو علم نافع بنا اور دین کی سربلندی کے لیے ان کو ہم کو اور جتنے لوگ ہیں سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما دین کے سربلندی نصیب فرما یا اللہ ہمارے فلسطین کے مسلمان بھائی مظلوم ہے یا اللہ ان کی مدد فرما یا اللہ ان کی طرف سے اگر کوئی بھی گولی پھینکی جائے یا اللہ اس میں طاقت نیوٹران بم جتنی طاقت بنا لیکن یا رب کریم ان کی طرف کافروں کی طرف سے جو بھی اسلحہ بارود ہے یا اللہ اس کو خاک اور مٹی بنا دے یا اللہ ہمارے مظلوم بھائیوں کی مدد فرما یا اللہ ان کی نصرت فرما یا اللہ یا اللہ ان کی حفاظت فرما یا اللہ ان کی حفاظت فرما یا اللہ, اللہ جتنے بہن بھائی ہیں جو ہاتھ پھیلائے بیٹھے سب کی مرادیں تمنائیں پوری فرما یا اللہ حاجات پوری فرما غموں دکھوں تکلیفوں بیماریوں میں ہماری حفاظت فرما یا اللہ گھروں میں کاروباروں میں اولادوں میں رحمتیں برکتیں عافیتیں نصیب فرما صلى <applause> الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم